Disclaimer. Subscribe to our channel. वापस आ गई और वापस आने के बाद इमाम से फरमाया कि मेरे मौला, मेरे सैयद, मैं नरजिस खातून में कोई आसार नहीं देख रही किसी भी किस्म के। फिर मुस्कुराए। इमाम ने कहा जाइए, ये आने वाला वैसे ही आएगा जैसे मूसा आए थे। कुरान रहनुमाई कर रहा है, कुरान बता रहा है, फिर भी नहीं समझ रहे लोग कि हालात ऐसे थे जैसे अल्लाह ने जनाबे मादरे मूसा के आसार को छुपाया, ऐसे जनाबे नरजिस खातून के आसार को छुपा दिया ताकि सब यही गवाही दे नहीं है, नहीं है, कुछ नहीं है। मासूम ने कहा वैसे ही आएगा। क्यों मूसा का नाम लिया? किसी भी रिवायत में पढ़ लीजिए, जाइए, किसी एक किताब का नाम नहीं लेता। जहां इमाम ज़माना की आमद के वाकयात लिखे यही लिखा है जो मैं पढ़ रहा हूं, इसके अलावा नहीं है। कि जाइए, ये आने वाला वैसे ही आएगा जैसे मूसा आए थे। कहते मैं चली गई, नरजिस खातून मेरे कदमों में आके बैठ गई कि आप मेरी मौलाई हैं, आप मेरी सरदार हैं। कहा मैंने उठाया, नहीं, आज मनसब कुछ और है, आज तुम मेरी मौला हो, आज तुम मेरी सैयदा हो। कैसे? कहा अल्लाह ने जो तुम्हें मनसब दिया है ना, वो और किसी को नहीं दिया। कहा हम इबादत करते रहे, फिर मेरी आंख लग गई। फज से पहले मेरी आंख खुली तो मैंने देखा कि अच्छा, उस वक्त उनको भी कोई जनाब नरजिस खातून भी करिए नहीं, मुझे तो कुछ ऐसा नहीं। मैंने देखा कि बेचैनी के आसार है, बेचैन हो रही है। कौन? जनाबे नरजिस खातून बेचैन हो रही है। हमें आगे बड़ी सहारा दिया और फिर उन्होंने मुझसे इजहार किया कि मैं कुछ महसूस कर रही। कहा चंद लम्हों के लिए ऐसा हुआ कि गशी तारी हो गई नरजिस पर भी, जनाबे नरजिस खातून, और मुझ पर भी। एक लहजा, दो लहजा, तीन लहजे, बस 1 सेकंड, 2 सेकंड या 3 सेकंड की बात है। मेरी आंख बंद हुई और नरजिस खातून की, और जब हमारी आंख खुली तो सजदे में कोई मौजूद था ना मौजूद। अल्लाह शहादत की उंगली से सजदे की हालत में शहादत की उंगली आसमान की तरफ, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना जद्दी रसूलुल्लाह व अशहदु अन्ना जद्दी अली अमीरुल मोमिनीन। सारी गवाहियां दी और फिर उसके बाद आयत की तिलावत जवान पे जारी थी, जा अल हक व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूक़ा। हक आ गया, बातिल भाग गया, और बातिल है ही फरार होने के लिए। समझ में आएगी मेरी बात? क्या राज है? वरना बाकी इमाम ऐसे क्यों नहीं है? हालात तो देखो। और उसके बाद भी आपने पोशीदा कर दिया इमाम को, बिल्कुल जैसे जनाबे मूसा पोशीदा थे। लेकिन 139 के नाम हैं, कम से कम 278 के ज्यादा से ज्यादा नाम है मौजूद हैं, जिनमें इमाम ने एक 11वें इमाम ने एक एक का नाम लेके बताया कि इनको मैंने अपने बच्चे की जियारत कराई, कि तुम्हारा 12वां इमाम मेरे बाद ये है। मोतबर तरीन लोग, मोतबर तरीन लोगों की रिवायत है ये, और है मेरे पास यहीं पर किताबें मौजूद हैं जिनमें 200 से ज्यादा का, मगर 139 तो कन्फर्म है कि जो आते थे पूछते थे कि मौला आपके बाद क्या होगा, तो जाते थे हुजरे में, बच्चे को शाने पे बिठा के लाते थे और बता दिए तुम्हारा है। और इमाम फिर खुद गवाही देता था कि मैं हुज्जतुल्लाह फिल अर्ज़ हूं, मैं बक़ीतुल्लाह फिल अर्ज़ हूं। खत्म करे। समझ में आ रही है मेरी बात? बस अब आखिर क्या हुआ? वही वासियों ने कहा कि बस अब मसमूम करो। जाफर कज़्ज़ाब जो थे, जो जाफर तव्वाब बने बाद में, तो जाफर कज़्ज़ाब को तैयार किया कि भाई अब हम और एक काम हो रहा है। वो आहिस्ता आहिस्ता जहर देना शुरू किया। जब इमाम की शहादत हुई, बुला लिया गया सरकारी डॉक्टरों को। किसको? भाई उस जमाने में भी होते थे, आप समझो खाली आज ही होते हैं, पैसे के एवज या खौफ के एवज जिसको चाहो जो मेडिकल सर्टिफिकेट बना के दे। लानत है तुम्हारे ऊपर। जो लोग करते हैं उनके लिए कह रहा हूं, जो बेचारे मोमिन डॉक्टर बैठे हैं अपने ऊपर न ले जाना यार। हाँ, डर भी लगता है कि डॉक्टरों कैसे, मैं उन डॉक्टरों को कह रहा हूं जो अपने पेशे से खयानत करे, उस आलिम पर जो अपने पेशे से खयानत करे, जो अपने पेशे से, उस्ताद अपने पेशे से खयानत, जो अपने प्रोफेशन से खयानत करता है उस पर लानत है। खिदमत के लिए बनाए तुम्हें, खिदमत के लिए, जान देने के। मैंने कहा ना, मैं इसे मौलवी को भी लिया है बीच में कि आप कहोगे मौलवी को नहीं कह रहे हैं, मौलवी को भी कह रहा हूं, जो दरबारी मुल्ला, सरकारी मुल्ला आजकल तो नजर आ रहे हैं ना, नजर आ रहे हैं ना, एक इशारे में दौड़े दौड़े चले जा रहे हैं, फलाने ने बुलाया, ये इल्म है तुम्हारा, ये पढ़ा तुमने, ये सीखा तुमने हौज़े इल्मिया में। जब्बारों की आंखों से आंखें मिलाना, ये सिखाता है हौज़े इल्मिया का कुम, हौज़े इल्मिया कुम का इल्म। ये सिखाता है नजफ का इल्म कि जाबिरों,
جابر سلطانوں کے سامنے، ظالموں کے سامنے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرو، مگر نہیں، تمہارے لیے دنیا بہت بڑی ہے، تمہیں زمینیں ملیں گی، تم بھی تو آج کل لینڈ گریبر ہو گئے ہو، تمہیں زمینیں ملیں گی، تمہیں پلاٹ ملیں گے، اور تمہیں پتہ نہیں کیا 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 ملے گا۔ تو بلا لیا گیا سرکاری طبیبوں کو، لکھو اپنی موت مرے۔ ہاں بالکل، آگے یہ اشرفی کی بوتل اور جلاد لیے کھڑا، اشرفی کی تھیلی اور یہ جلاد تلوار، لکھ تو یہ تھیلی لے جا، نہیں لکھے گا یہ تلوار، انہوں نے کہا چھوڑ بھائی تلوار کو تھیلی دے۔ جناب درجنوں طبیبوں نے لکھ کے دے دیا، طبی موت، طبی موت، طبی موت۔ اب خلیفہ خود بھی کالے کپڑے پہن کے آ گیا، اب اقوات آگے سے کہتے ہم نے نہیں مارا تھا، چور کی داڑھی میں تنکا، او جناب پورا سامرا جمع ہو گیا۔ اب شیعہ بیچارہ انتظار کر رہا ہے کہ نماز کون پڑھائے گا، جو نماز پڑھائے گا وہی میرا امام ہوگا۔ جعفر کو آگے کر دیا عباسی، خلیفہ اس کے بالکل پیچھے کھڑا۔ اب جو شیعوں نے، احمد بن اسحاق کی روایت ہے اور بھی لوگوں نے روایت کی ہے کہ جیسی شیعوں نے دیکھا انہوں نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ بھائی اگر ہمارا امام ہے تو پھر تو فارغ ہو گیا، ختم، دین ختم ہو گیا، کیونکہ وہ تو جانتے تھے نا کہ اس کا مطلب کریکٹر اس زمانے میں ظاہر عباسیوں کے ساتھ تھے، وہ عباسیوں کے ساتھ تھے، کیا ہوگا؟ پریشان، حیران پریشان تھے کہ خود یہ لکھتے کہ اتنے میں ہم نے دیکھا کہ ایک 5 سال کا بچہ حجرے سے نکلا، اس کے چہرے سے ایسے نور کی کرنیں جیسے نکلتی ہیں سورج کے، ایسے نور نکل رہا۔ اس نے آگے ابا کا دامن پکڑا، چچا ہٹ جاؤ، امام کی نماز امام پڑھاتا ہے، امام کی نماز امام پڑھتا ہے، ہٹ جاؤ۔ کہاں میں اطمینان ہوا، اس بچے نے نماز پڑھائی۔ خوف اور دہشت کا یہ عالم تھا کہ نہ کوئی عباسی خلیفہ نہ عباسی سپاہی، کوئی اس وقت ہل نہیں سکا، اللہ نے ایسی ہیبت طاری کی۔ نماز پڑھانے کے بعد واپس حجرے میں چلا گیا۔ کیوں؟ آخری بات پھر ایک منقبہ سنا دیں گے آپ کو، کل ہم نے کم لوگ تھے لیکن مجلس میں بتایا تھا، یاد رکھیے کوئی نبی قیام نہیں کر سکتا جب تک ساتھ دینے والے نہ ہوں، کوئی رسول قیام نہیں کر سکتا جب تک ساتھ دینے والے نہ ہوں۔ اگر مکے میں ساتھ دینے والے ہوتے تو حضور ہجرت نہ کرتے۔ سمجھ میں آ رہی ہے میری؟ مولا کا ساتھ چھوڑا، صفین میں ساتھ چھوڑ دیا نا لوگوں نے، ساتھ چھوڑ، امام حسن کا ساتھ چھوڑ دیا، جناب سید الشہداء سے وعدہ کیا 18,000 لوگوں نے۔ مولا جانتے تھے کہ ان کی اصلیت کیا ہے، لیکن اگر نہ جاتے تو وہ کیا کہتے ہیں، ساتھ دینے والے تھے، حسین خود نہیں آئے۔ سمجھ میں آئے؟ ان چہروں کو قیامت تک کے لیے بے نقاب کرنے کے لیے حسین میدان میں آئے۔ اس کے بعد کسی امام نے کیوں قیام نہیں کیا؟ وہ روایت چھٹے امام کی یاد کہ 40 یہ بھیڑ کے گلے کے برابر بھی ہوتے نا، قیام کر دیتا، یعنی ایسے خالص لوگ 40 بھی نہیں ہیں۔ سمجھ میں آ رہی ہے ہماری بات؟ بس وہ منتظر بھی ہے اور منتظر خود بھی انتظار کر رہا ہے کب مجھے حکم دے دو، منتظر جس کا انتظار کیا جائے، ہے نا؟ اب سمجھ گئے آپ؟ تیاری، آمادگی، آمادگی، آمادگی۔ جب ڈھول تاشے بجا بجا کے دش مناؤ گے، خدا کے بندو کس امام کا انتظار کرتے ہو وہ لوگ، مجھے تو سمجھ بھی نہیں آتا۔ ابھی خبر مل جائے کہ امام آ رہے ہیں، فرض محال نہیں، موٹر وے پہ پہنچ گیا قافلہ، تو ہم کیا کریں گے؟ سارے یہاں سے جائیں گے، ڈھول والوں کو بلاؤ، پپیری والوں کو بلاؤ، چلو بھائی، دوپٹے گلوں میں مردوں نے پہنے، ناچتے ہوئے چلے گئے، امام کا استقبال کر رہے ہیں۔ کوئی کہتا ہے تو اس پر الزامات کی بارش کر دیتے ہو یار۔ کوئی تمہیں سچ بات بتائے، وہی انبیاء کا دور آ گیا، جو سچ بولے اس کو پتھر مارو، جو صحیح بات بتائے کہ ہمارا دشمن ہے، جو صحیح بات بتائے، یہ فلانا نام رکھے ہوئے نا آپ لوگوں نے، یہ فلانا ہے، یہ فلانا ہے، اس کا عقیدہ نہیں ہے، وہ عقیدے کو چیمپئن بن کے بیٹھ رہا ہے، اس کو عقیدے کی اہم بھی نہیں پتا، وہ سرٹیفکیٹ بانٹتا ہے فٹ پاتھ میں بیٹھ کے، اس کا عقیدہ کچا، اس کا پکا، اس کا درمیانہ۔ تو ہے کون بھائی؟ تجھے خود پتا ہے عقیدہ کیا ہوتا ہے؟ نہیں عزیزو، ایسا آمادگی، آمادگی، آمادگی۔ ذہنی طور پہ ایک بات کے لیے ضرور تیار رہو کہ موت برحق ہے۔ یقین مانو، ایک چیز بتا رہا ہوں، جس کے دل سے خوف کا، موت کا خوف نکل گیا نا، وہ پہلی سیڑھی پہ اس نے قدم رکھ دیا امام زمانہ کی معرفت کی۔ پہلی سیڑھی، پہلے یہ طے کر لو کہ مرنا ہے یار، آج کوئی بچے گا ہم میں سے؟ پہلے والے بچ گئے کیا؟ تمہیں ڈرنا کیسا ہے؟ لہذا ہمیشہ بہادری کی موت کے لیے تیار رکھو اپنے آپ، کیا مرنا ہے لیکن پیٹھ پہ نہیں کھاؤں زخم، دنیا دیکھے کہ ہاں بھائی اس نے سینے پہ گولی کھائی ہے۔ پروردگار آپ سب لوگوں کو سلامت رکھے۔